Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. My name is Muhammad Qasim Ilmi from Al Furqanul Hakim Academy लाहौर पाकिस्तान से मैं बात कर रहा हूँ। आइए स्टूडेंट, आज हम लेसन नंबर 6 के बारे में आपको बताते हैं कि लेसन नंबर 6 में आज हम आपको क्या पढ़ाने जा रहे हैं। मैं आपको बताता चलूँ कि ये एक मैंने नई सीरीज़ शुरू की है मदनी कायदे के नाम से। आज हम उसी के तसलसल को आगे बढ़ाते हुए लेसन नंबर 6 करेंगे। मैं आपको ये बताता चलूँ कि प्रीवियस लेसन नंबर 5 में हमने तनवीन के बारे में जाना कि तनवीन क्या है। डबल ज़बर, डबल ज़े पेश को हम तनवीन कहते हैं, फतहतैन, कसरतैन, दोम्मतैन भी कहते हैं। तो उसमें नून साकिना होता है। तो आज हम प्रीवियस जितने भी लेसन्स हो चुके हैं उन सब का मजमुआ, उन सब का जो एक्सरसाइज है उन सब की वो इस लेसन में करवाई जा रही है। हमने हरकत के बारे में पढ़ा, मोमेंट्स जिसे कहते हैं, ज़ेर ज़बर पेश को। हमने जिस्म के बारे में पढ़ा, हमने डबल ज़बर, डबल ज़ेर, डबल पेश को पढ़ा और आज हम इसकी प्रैक्टिस करने जा रहे हैं। आइए देखते हैं। उससे पहले हम ये सबक आगे पढ़ें, हम सूरह ताहा की चंद आयात पहले पढ़ लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। है मेरे अल्लाह, मेरे इल्म में अज़ाफ़ा फरमा। परवरदिगार, मेरा सीना खोल दे और मेरे काम को मेरे लिए आसान कर दे। मेरी ज़ुबान की गिरा सुलझा दे ताकि लोग मेरी बात समझ सके। आइए स्टूडेंट, इसका हम मज़ीद मुताला करते हैं। पॉइंट नंबर 1, रीड दिस लेसन यूजिंग बोथ मेथड्स, दैट इज़ विद स्पेलिंग्स एंड विदाउट स्पेलिंग। आज हम इस एक्सरसाइज करेंगे, इसकी मश्क करेंगे इस तख्ती की। पहले हम उसको स्पेलिंग्स करेंगे, फिर उसके बाद विदाउट स्पेलिंग रवा स्ट्रेट पढ़ेंगे। टेक स्पेशल केयर टू करेक्टली प्रोनाउंस द हरकत, तनवीन एंड ऑल द लेटर्स, particularly the हरूफ मुस्तआलिया, the letters that are read deeply। हम पीछे सबक नंबर 1 यानी कि लेसन नंबर 1 में हम हरूफ मुस्तआलिया के बारे में जाना था। आज इसके बारे में मज़ीद फिर आपको बताया जाएगा कि हरूफ मुस्तआलिया बोल्ड लेटर्स क्या हैं और वो हमेशा डीपली पढ़े जाते हैं, बोल्ड पढ़े जाते हैं, मोटे पढ़े जाते हैं। स्पेल आउट द वर्ड्स एज फॉलोज। मालिकुन, मालिकुन इज इक्वल टू मीम ज़बर मा, लाम ज़ेर ली, माली, काफ टू पेश कुन, मालिकुन। राइट, हम इस तरह पढ़ेंगे। आइए पहले स्पेल आउट करते फिर रवा पढ़ेंगे। राइट, नून ज़बर ना, जा ज़बर जा, लाम ज़बर ला, नाज़ाला, खा ज़बर खा, लाम ज़बर ला, क़ाफ ज़बर क़ा, खलक़, सा ज़बर सा, दाल ज़बर दा, क़ाफ ज़बर क़ा, सदक़ा। ये नेवी ब्लू कलर में हरूफ मुस्तआलिया यानी कि बोल्ड लेटर जो 7 है वो वाले, उनमें से ये खा, क़ाफ, साद, क़ाफ आया है। या ज़बर या, दाल ज़बर दा, काफ ज़बर का, यादा का, बा ज़बर बा, लाम ज़बर ला, गैन ज़बर गा, बाला गा, ता ज़बर ता, बा ज़बर बा, ऐन ज़बर आ, ता बा, जीन ज़बर जा, ऐन ज़बर आ, लाम ज़बर ला, जअला, फा ज़बर फा, ऐन ज़बर आ, लाम ज़बर ला, फ़अला, नून ज़बर ना, ज़ा ज़बर ज़ा, रा ज़बर रा, नज़ारा, ज़ाल ज़बर ज़ा, काफ ज़बर का, रा ज़बर रा, ज़करा, काफ ज़बर का, सीन ज़बर सा, बा ज़बर बा, कसब, हमज़ा ज़ेर ई, बा ज़ेर बी, लाम ज़ेर ली, ई बी ली, रा पेश रू, सीन पेश सू, लाम पेश लू, रसूलू, सा पेश क़ो, हा पेश हु, फा पेश फू, सुहुफू, सा पेश सू, लाम पेश लू, सा पेश सू, सोलो सू,
سین پیش سو دال پیش دو سین پیش سو سقو دو سقو حا پیش حو را پیش رو میم پیش مو حرومو را پیش رو با پیش بو عین پیش او رو بو حا زبر حا میم زیر می دال زبر دا حمیدہ خا زبر خا طا زیر طی فا زبر فا خاطفہ میم زبر ما لام زیر لی کاف زیر کی مالی کی تا زبر تا زا زیر زی دال زیر دی تازی دی تازی دی تا زبر تا جیم زیر جی دال پیش دو تاجیدو یا زبر یا لام زیر لی جیم پیش جو یا لی جو قاف پیش قو تا زیر تی لام زبر لا قوتیلا سین پیش سو حمزہ زیر ای لام زبر لا سو ایلا قاف پیش قو را زیر ری حمزہ زبر آ قوری آ یہاں پر آئین جو ہے یا جو ہے وہ لکھنے میں سائلنٹ میں ہے موڈ میں ہے سائلنٹ ہے لکھنے میں آئے گی پڑھنے میں نہیں آئے گی قاف زبر قا میم زبر ما را زیر ری قامری قاف زیر کی با زبر با را پیش رو کی بارو کی بارو حا پیش حو شین زیر شی را زبر را حو شی را حمزہ زبر آ حا زبر حا دال دو زبر دن احدن یہاں الف نہیں پڑھا جائے گا تنوین کے بعد میم زبر ما را زبر را دا دو زبر دن ما را دن جب آپ سپیل آؤٹ کریں گے ہجے کریں گے اس کے جوڑ کریں گے تو جوڑ کرنے میں الف نہیں پڑھیں گے تنوین میں عین زبر آ میم زبر ما لام دو زبر لن عملن ہا پیش ہو دال دو زبر دن ہودن طا پیش تو واو دو زبر ون تو ون یا نہیں پڑھیں گے سائلنٹ لیڈر ہے کوئی اس کے اوپر زیر زبر پیش جزم کا کوئی سمبل سائن نہیں ہے تو اس لیے لکھنی میں آئے گا پڑھنے میں نہیں آئے گا کو قا پیش کو را دو زبران قورن میم زبر ما سین زبر سا دال دو زیر دین ما سادن سا زبر سا میم زبر ما نون دو زیر نین سامانین یہ اکثر بچے کنفیوز ہو جاتے ہیں شین سمجھتے ہیں جبکہ شین کی یہ نشانی نہیں ہے سین زبر سا خا زبر خا تا دو زیر تین خاتین ضا پیش ذو لام زبر لا لام دو زیر لن ذو لا لن فا زیر فی حمزہ زبر آ تا دو زیر تین فی آتین عین پیش عو نون پیش نو قاف دو زیر قن عنو قن نون زبر نا فا زبر فا را دو پیش رن نافارن صا زبر صا میم زبر ما دال دو پیش دن صامدن غین زبر غا ضا زبر ضا با دو پیش بن غادبن لام زبر لا عین زیر عی با دو پیش بن لاعبن حمزہ پیش او زال پیش ذو نون دو پیش نون او ذو نون کا پیش کو تا پیش تو با دو پیش بن قطوبن دال زبر دا را زبر را جیم زبر جا تا دو زبر تن دراجتن قاف زیر قی را زبر را دال زبر دا تا دو زبر تن قیرادتن عین زبر ع لام زبر لا قاف زبر قا تا دو زیر تن علاقاتن سین زبر سا فا زبر فا را زبر را تا دو زیر تن سفراتن شین زبر شا را جیم زبر جا را زبر را تا دو پیش تن شجراتن قاف زبر قا تا زبر تا را زبر را تا دو پیش تن قاطراتن ماشاءاللہ اسٹوڈنٹس آج ہم نے اس کو سپیلنگ کے ساتھ اور وداؤٹ سپیلنگ کے ساتھ ہم لیسن نمبر 6 کی پریکٹس کی ہے کیونکہ آپ یہاں پر دیکھیں حرکات کی پریکٹس کی ہم نے تنوین کی اور ادر ہم نے حرکات جو انڈیویجول لیٹرز اور کمپاؤنڈ لیٹرز جو ہم نے پڑھے تھے وہ بھی تعریف کی مزید اس کے اندر پریکٹس ہو گئی ہے تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ لیسن نمبر 6 جو ہے جو کہ ہم نے ود اسپیلنگز اینڈ وداؤٹ اسپیلنگ ہم نے اس کی پریکٹس کی ہے اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ پسند آئے گی اور میں یہ بھی آپ سے التماس کروں گا کہ پلیز اس ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا اور نیچے یہاں پر سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور بیل آئیکن پر اس بٹن پر کلک لازمی کیجیے گا اور گوگلز کے اندر یا یوٹیوب کے اندر الفرقان الحکیم اکیڈمی لکھیں یا میرا نام لکھ دیں محمد قاسم علمی تو یہاں پر چینل آ جائے گا اس کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور میرے اس درد کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پھیلائیے گا اوکے اور شاید کہ آپ کے دل میں اتر جائے میری بات اور ہمارا ذریعہ نجات بن جائے یہ صدقہ جاریہ ہے میرا ساتھ دیجیے گا اپنا بہت سا خیال رکھیے گا دعاؤں میں یاد رکھیے گا اللہ حافظ